اب سہیل انور سیال بھی موجود ہیں، وزیر اعلیٰ ہاؤس پہنچے ہیں، سندھ کے نامزد وزیر اعلیٰ اس وقت مراد علی شاہ جو کہ نئے سندھ کے نامزد وزیر اعلیٰ ہیں اس وقت وزیر اعلیٰ ہاؤس پہنچ چکے ہیں۔ اے کے محسن سے مزید جانیں گے۔ اے کے محسن بتائیے گا اس حوالے سے وزیر اعلیٰ پہنچ چکے ہیں وزیر اعلیٰ ہاؤس؟ ہاں جی بالکل، وزیر اعلیٰ ہاؤس نامزد وزیر اعلیٰ پہنچ چکے ہیں، انہوں نے وزیر اعلیٰ سید قائم علی شاہ سے ملاقات بھی کی ہے اور اس کے علاوہ ان سے بہت سارے وزراء نے ملاقاتیں کی ہیں جس میں گیان چند شامل ہے، ناصر حسین شاہ شامل ہے، اس کے علاوہ مکیش چاولہ بھی شامل ہے اور سعید غنی بھی ہیں جو پیپلز پارٹی کے سینیٹر ہیں اور دیگر رہنماؤں نے ملاقاتیں بھی کی ہیں اور مراد علی شاہ نے سب سے فردن فردن بھی ملاقاتیں کی ہیں، اجتماعی طور پر بھی ملاقات کی ہے اور مراد علی شاہ نے سب کو یہ تعاون کا یقین دلایا ہے کہ وہ صوبے کے وسیع تر مفاد میں کام کرتے رہیں گے اور صوبائی گورنمنٹ کو احسن طریقے سے چلائیں گے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا۔ ایک محسن ہمیں کراچی سے اپڈیٹ کر رہے تھے۔